आई एम बोल्ड, आई वेयर शॉर्ट क्लोथ्स, मैंने बिकिनीज में भी तस्वीरें लगाई है, अपनी प्रोफाइल पर लगाई है भाई। मैंने पाकिस्तान में जब बोल्डनेस नहीं थी एक टॉपलेस शूट किया था और उस चीज को ओन किया था, ठीक। मतलब मैं तो धड़ल्ले से ओन करती हूँ, लाइक क्या है भाई, मैं बैठूंगी, काम भी करूंगी, सब कुछ करूंगी, आई डोंट केयर। वो लीक करने वाले को सजा क्यों नहीं मिलती? गुनहगार है वो लोग जो इस चीज को रख कर व्हाट्सएप्स पर अपनी ठरक के लिए आगे कर रहे हैं। आपको नहीं मिल रही, आपके इर्द गिर्द के सारे लोगों को मिल रही है, फ्रॉम फैमिली टू फ्रेंड्स टू माय वेरी क्लोज पीपल। और आज हम इंटरव्यू कर रहे हैं मतीरा का। हमने देखा है सोशल मीडिया पर अक्सर और बेशतर बहुत सारी ऐसी चीज़ें आती हैं जिसकी वजह से आप डायरेक्टली और इनडायरेक्टली बहुत सारी जगहों पर इफ़ेक्ट हो रहे होते हो, लेकिन बहुत सारे लोगों को इस बात का अंदाज़ा नहीं होता और वो अपनी ही किसी सोच के साथ, अपने ही किसी थॉट प्रोसेस के साथ बैठे हुए होते हैं अपने घरों में परेशान, कीबोर्ड उठाते हैं, कुछ भी टाइप कर दिया, लेकिन वो ये नहीं देख रहे होते कि उनका एक कमेंट किसी भी इंसान की को किस हद तक जो है वो मेंटली अजियत पहुंचा सकता है। और आजकल हमने देखा है नया ट्रेंड चलते हुए कि किसी की भी वीडियोस या किसी की भी चीज़ों को उठाकर जो है वो किसी की भी शक्ल लगा दिया जाए और उसके बाद जो है कुछ व्यूज़ हासिल कर लिए जाएँ या कुछ देर की जो है वो एंटरटेनमेंट हासिल कर ली जाए। और ये पूरा महीना 1.5 महीना हम देखें तो हमने देखा है कि हमें अक्सर और बेशतर बहुत सारी आप टिकटॉकर्स कह लें, बहुत मशहूर मॉडल्स कह लें, हमें उनकी वीडियो लीक्स जो हैं वो देखने को मिली, हमारे सामने आई। और कहीं ना कहीं हमने देखा है कि एआई जो इस्तेमाल होता है एक ऐसा टूल है जिसको आप इस्तेमाल करते हो और दुनिया भर में वो टूल इस्तेमाल होता है आगे बढ़ने के लिए, जहाँ पर लोग जो हैं वो इससे कुछ गेन कर सके, लेकिन हमारे हर चीज़ का उल्टा ही इस्तेमाल होता है। यही हमने देखा। और क्या सच्चाई है क्या सच्चाई नहीं है ये सब कुछ जानने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मतीरा। तो मतीरा से ही पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम मतीरा, कैसे हैं आप? How are you? आई एम गुड, हाउ आर यू? I'm not well. ये झूठ होगा अगर मैं बोलूँगी I'm well. अच्छा मतीरा, मुझे बताइएगा, अगर हम स्ट्रेट इसी सवाल पर आते हैं, हमने देखा कि कुछ वीडियोस जो हैं वो सर्कुलेट कर रही हैं सोशल मीडिया पर, जहाँ पर कहा जा रहा है कि आपकी मतीरा की वीडियोस लीक हो गई या मतीरा की कुछ वीडियोस मंजर आम पर आ गई। इस पर आपका क्या कहना है? बेसिकली ये किसी ने ये घटिया हरकत की थी इन 2021 और उस वक्त आई डिड कॉन्टैक्ट द साइबर क्राइम और ये सारे, वो कोई इंसान था झंग में, उसने सिर्फ मेरी नहीं काफ़ी लोग की मॉर्फ कर वो लोग फिर 2-2 हज़ार में लोगों को बेचते थे ऐसी वीडियोस। तो उस टाइम चीज़ क्लियर आउट हो गई एंड उस टाइम वो इतना बड़ा बवाल भी नहीं बना था। एंड देन एज आई वाज लाइक ओके, लोगों ने बोला दैट डू नॉट, एक चीज़ का इतना बड़ा बवाल नहीं बना, सो लेट इट गो। मैंने बोला ठीक है। फिर ये 22 में थोड़ा सा वापस हुआ, फिर वापस चला गया। अब एक बात बताओ, एक इंसान ने वो चीज़ मॉर्फ करके बनाई, उस इंसान को ठीक है पकड़ा भी गया। अब मैं कितने, अब पता है कौन इस चीज़ का गुनहगार है? वो लोग जो इस चीज़ को रख कर व्हाट्सएप्स पर अपनी ठरक के लिए आगे कर रहे हैं। दूसरी बंदियों की आई डोंट नो उनकी लीक्स है या नहीं लीक, लेकिन मुझे सिर्फ ये याद है मैंने चंद लोगों से, मैं कुछ पेजेस थे उन लोगों से मैंने लड़ाई करी क्योंकि मुझे बहुत बुरा लगता है। मुझे लगता है किसी की ज़ाती चीज़ ये न्यूज़ नहीं होती, आप उसकी तस्वीरें लगाकर निकाल रहे हो। तो मैंने उन लोगों से लड़ाई करी, ऐसे यार ये क्या है बकवास, आप लोग ये क्या कर रहे हैं, प्लीज़ रिमूव इट डाउन। एंड अब पता नहीं ये व्यूज़ के लिए लोग क्या कर रहे हैं। दूसरे दिन उठी, किसी ने मुझे बोला यू आर ट्रेंडिंग ऑन ट्विटर। आई सेड व्हाट एम आई ट्रेंडिंग ऑन ट्विटर? एक छोटा सा इन 2021 एक छोटा सा ये न्यूज़पेपर था लाहौर हेरल्ड, उन्होंने एक टैगलाइन बनाई थी मतीराज लीक्स आउट। हमने उनको लीगल नोटिस भेजा था, फिर उन्होंने अपॉलॉजी भी की थी क्योंकि हमने बोला अगर आपको सच पता ही नहीं है, अगर एक ऐसी चीज पता ही नहीं है, हाउ कुड यू जस्ट मेक अ टैगलाइन? तो उसका ये लोग क्लिप निकाल कर सर्कुलेट हो रहा था ऑल ओवर ट्विटर। उसमें काफ़ी लोग मैंने आपको जैसे बोला काफ़ी लोग हैकर्स भी थे कि वो बोल रहे थे अगर आपको मतीरा की लीक्स चाहिए आकर ये लिंक क्लिक करें और उसके बाद उनका इंस्टाग्राम और फेसबुक हैक हो जाता है। सो प्लीज़ डोंट डू दैट। सो मुझे जब ये पता चला और फिर वो एक ट्रेंडिंग पर चली गई एंड देन इट जस्ट केप्ट गेटिंग वर्स एंड वर्स।
بٹ میں اپنے آپ کو جانتی ہوں, آئی ایم سو ہیپی کہ میری ماں سپورٹیو ہے, میرے فیملی فرینڈ سپورٹیو ہے, میرے آف کورس دا چینل آئی ایم ورکنگ ود از سو سپورٹیو. میرے پاس فورینسک رپورٹ بھی ہے جو 2021 میں انہوں نے دی تھی, اور جو لوگ مجھے ایکچولی جانتے ہیں دے ایکچولی نو کہ دس از ناٹ می. اور اس طرح کے بڑے غلیظ لوگ آ کر بس نیچے لکھے جا رہے ہیں. دیکھو آئی ایم بولڈ, آئی ڈو ویئر شارٹ کلوتھس. میں نے پاکستان میں جب بولڈنس نہیں تھی ایک ٹاپ لیس شوٹ کیا تھا اور اس چیز کو اون کیا تھا, ٹھیک ہے. میں ہر چیز کو اون کرتی ہوں ڈنکے کی چوٹ پر. اف دس از ناٹ می, دس از ناٹ می. لیکن اگر آپ ٹھرکی ہو رہے ہو اینڈ آپ مطلب جو بھی کرنا چاہ رہے ہو, اٹ از یور ٹھرک پن. مطلب آپ لوگوں نے یہ جو ہیڈ لائن ہے نا, جتنا یہ ویڈیو اور یہ چیز, یہ جو ہیڈ لائن جو انسان کو مار دیتی ہے نا, دس ورڈ لیک, اور وہ ایک مینٹل اسٹریس. اور رائٹ ناؤ جو میرا سچویشن ہے, آئی ایم گوئنگ تھرو سیویئر ڈپریشن. آئی ہیو a lot of panic and anxiety attacks. میرے یہ بہت زیادہ ہے. I'm very much lost. اچھا, جس طریقے سے متیرہ ہم بات کریں نا, اب یہ جو ٹھرک کی بات کی آپ نے, یوزلی ایک طرف ہمیں نظر آتا ہے کہ یہی لوگ ہوتے ہیں جو آپ کو سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے ٹرول کر رہے ہوتے ہیں, اچھا ہوا اس کی تو آنی تھی, یہ تو ہونا ہی تھا, یہ تو یہ کر رہی تھی, یہ تو وہ کر رہی تھی. اور دوسری طرف ہی یہ وہی لوگ ہوتے ہیں جو دوسروں کے ان باکس میں جا کے یہ بات بھی کہہ رہے ہوتے ہیں, اس کی لیک ہے تو مجھے بھیج دو, اس کی ویڈیو ہے تو مجھے بھیج دو. تو یہ جو ہماری ڈبل پالیسی ہے, جو ہماری منافقت ہے, کہ ایک طرف اگر ہم نے دنیا کے سامنے آنا ہے تو ہم نے اس طریقے سے آنا ہے جہاں پر ہمیں کوئی بندہ ہم پر انگلی نہ اٹھائے, لیکن دوسری طرف جب ہم چھپ کے پردے کے پیچھے کام کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں تمام تر لوگوں کی نیوز چاہیے ہوتی ہیں. یہ لوگ کتنا افیکٹ کرتے ہیں, کیونکہ ایک طرف سامنے آ کے بول دیں گے نہیں نہیں متیرہ یو آر ڈوئنگ گڈ, اچھا ہوا متیرہ, نہیں نہیں اچھا ہے, یہ وہ, یہ تو لوگ ہیں, یہ تو سوسائٹی ہے, تم نے جو کرنا ہے کرو. نہیں, مجھے پتہ ہے سب سے دکھ یہ ہو رہا ہے دیٹ کافی مطلب فیمیل بلاگرز بھی ایسے اٹینشن کے لیے میری پکچرز کے نیچے آ کر لکھ رہی ہیں لیکس چاہیے مجھے ڈی ایم کریں. یہ والا یہ جو چیز ہوتی ہے نا, مجھے لگتا ہے مجھے جو ایکچولی فیل ہو رہا ہے, فرسٹ آف آل ایک چیز یہ ہے, آئی نو دیٹس ناٹ می, لیکن زبردستی ایک میرے سر پر ایک شیم تھوپا جا رہا ہے, اور وہ تو ایک الگ بات ہے. لیکن اس چیز کو اتنا ہائپ ڈال دو. ایک چیز یہ ہوتا ہے نا, کسی نے ایک گناہ کیا ہوتا ہے اور پھر اس کو سزا ملتی ہے تو سمجھ میں آتا ہے کہ میں نے ٹھیک ہے یہ کرتوت کی ہے, اب اس کی میری سزا بھگت رہے. آپ نے جب کچھ کیا ہی نہیں ہے اور وہ سزا آپ کو نہیں مل رہی, آپ کے ارد گرد کے سارے لوگوں کو مل رہی ہے, فرام فیملی ٹو فرینڈس ٹو مائی ویری کلوز پیپل. وہ میرے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, میرے لیے ڈھال بن رہے ہیں, لیکن مجھے پتا ہے کہ ان کو کن چیزوں سے گزرنا پڑ رہا ہے. تو مجھے یہ آئی ڈونٹ کیئر کہ لوگ کیا بولتے ہیں, مجھے صرف یہ دکھ ہو رہا ہے کہ میری وجہ سے میرے کچھ بہت ہی قریبی لوگ ہیں, ان کو بڑے ایک عجیب سی سچویشن سے گزرنا پڑ رہا ہے. it's not at all, it's not a good feeling. اچھا, یہ جیسے آپ نے ٹھیک ہے, اور یہ عجیب حرکتیں کرتے ہوئے this is immature. and at the same time مجھے کسی اور کی حرکت کی وجہ سے what I am going through only I know it. لیکن متیرہ یہ بھی ہوتا ہے نا, جیسے لوگوں سے جب آپ بات کرتے ہو, جیسے اپنی پروفائل پر آپ کچھ بھی پوسٹ کر رہے ہو, obviously this is your personal profile, لوگ یہ کہتے ہیں کہ اٹس ویری ایزی ٹو ٹارگیٹ دوز پیپل جو کہ آلریڈی بولڈ ہوتے ہیں. اب کوئی بندہ ہے, اب جیسے متیرہ, جیسے آپ نے بھی بات کی کہ میں نے جب شرٹ لیس شوٹ کرایا تھا, آئی اونڈ اٹ. بعد میں نارملی اف یو آر ویئرنگ شارٹ کلوتھس دس از یور پرسنل چوائس. لیکن دوسری طرف پھر لوگ کہتے ہیں کہ بھائی یہ تو بڑا ایزی ہو جاتا ہے ٹارگیٹ کرنا ان خواتین کو, اسپیشلی ان لڑکیوں کو جو کام بھی کر رہی ہیں یا جو بولڈ ڈریسز بھی پہن رہے ہوتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ نہیں بھائی یہ یہی ہوگی, یہ ایسا ہی ہے, یہ یہی کرتی ہے, اس کی پروفائل دیکھ لو, اس کا یہ دیکھ لو, اس کا وہ دیکھ لو. وہ کتنا مشکل ہوتا ہے, کیونکہ اب جیسے ہم نارملی بھی دیکھیں, ہم نے دیکھا ہے کہ اگر کسی لڑکی نے ہیڈ ٹو ٹو اپنے آپ کو کور کیا ہوا ہے, ہم جانتے ہیں کہ کیا کچھ کرتی ہیں وہ, کیا کچھ نہیں کرتی. وہیں پر دوسری طرف کچھ لڑکیاں ایسی ہیں جو ہمیں بولڈ کلودنگ میں نظر آتی ہیں, اینڈ وہ اپنی باؤنڈریز کو نہیں کراس کرنے دیتی کسی کو. آئی تھنک اس معاشرے میں اٹس ویری سیڈ دیٹ ٹارگٹ ان لوگوں کو کیا جاتا ہے جو سکون میں دکھتے ہیں. اگر کوئی رو رہا ہے
کوئی لگاتار مسئلوں میں ہے ان کو ٹارگٹ نہیں کریں گے. اگر کسی کو پتہ چل جاتا ہے اس کی زندگی از گوئنگ گڈ, وہ خوش دکھ رہی ہے, لوگ اسی کو ہی ٹارگٹ کر لیتے ہیں. شاید مجھے لوگوں نے اس طرح ٹارگٹ کیا ہے, لیکن دوسرے لوگ کو الگ طریقے سے بھی ٹارگٹ کرتے ہیں, فرام یو نو ٹرولنگ دیم, فرام بدوائیں دینے سے, لیکن ٹارگٹ کرتے ہیں. اینڈ میں صرف یہی بولوں گی دیٹ میں روں گی نہیں, میں کیمرہ کے سامنے بالکل نہیں روں گی, بیکاز آئی ایم ناٹ گونا, دیٹس ناٹ می. مجھے جتنا رونا ہے میں اکیلے میں رو لیتی ہوں, اینڈ آئی ایم ہیپی ود دیٹ, بٹ آئی ول اسٹل کیری آن ورکنگ. میں غلط نہیں ہوں, آئی ول اسٹل پوسٹ آن مائی پروفائل. آئی ایم ناٹ گونا ڈو دیز حرکتیں, کیونکہ میرے پیچھے ایک ذمہ داریاں ہیں. آئی نیڈ ٹو کیری آن دیٹ سرکل, and that circle should carry on. اور I think کہ اگر آپ لوگ کو کچھ لوگ نے مجھے بڑا ڈی ایم کیا, متیرا باجی ہمارا فیس بک اور انسٹاگرام ہیک ہو گیا. I was like میں کیا کروں بھائی, میں خود اتنے مسئلوں میں ہوں, تم آ رہے ہو اپنے فیس بک اور انسٹاگرام بولتے نہیں وہ ہم نے وہ لنک کلک کیا. تو خدا کے واسطے ایک تو وہ کوئی لنکس ایسے کلک نہیں کرو. دوسری بات, اگر آپ لوگ کو لگ رہا ہے کہ صرف دیکھنے سے ہاں ہو پھر آ کر, وہ دیکھو خدا سب کا ہے,